بسم الله الرحمن الرحیم. بعض افراد بالخصوص ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں میں سوال آئے گی بھائی یہ ساری چیزیں خداوند متعال کے ہاتھوں میں ہیں، ہمارے دعا کرنے سے یا نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایسا نہیں ہے. میں چھوٹا سا قصہ بعنوان مثال آپ حضرات کے سامنے بیان کرتا چلوں، پھر اپنے موضوع کی طرف. جناب موسیٰ قوم بنی اسرائیل سے دور ہو گئے اور ایک مدت معین کر دی گئی کہ اس مدت تک جناب موسیٰ نہیں آئیں گے. خوب، اب کیا ہوا، آہستہ آہستہ کچھ پڑھے لکھے حضرات کو پتہ ہو گیا کہ خداوند متعال کے سامنے جاؤ، گڑ گڑاؤ، رو پیٹو، خدا شاید موسیٰ کو بھیج دے. کچھ پڑھے لکھے حضرات شہر کے باہر گئے، انہوں نے استغاثہ کیا، روئے پیٹے، گڑ گڑائے، اور کیا ہوا، خبر ملی کہ جناب موسیٰ کی جو مدت ہے غیبت کی، اس مدت میں کمی ہو چکی ہے، یعنی 10 سال کم کر دیے گئے. اب انہیں پتہ چل گیا کہ بھائی موسیٰ کو کیسے بلانا ہے. انہوں نے پھر دعا کرنا شروع کی، مسلسل دعا پہ دعا. کیا ہوا، آخر میں خداوند متعال نے مدت کم کرتے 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 موسیٰ کو بنی اسرائیل کے حوالے کر دیا. تو اسی طریقے سے اگر بالفرض خداوند متعال نے غیبت کی ایک مدت رکھی ہے، تو ہماری دعاؤں کے ذریعے امام زمانہ کی مدت کوتاہ ہوتی رہے گی، اور ممکن ہے امام زمانہ کل یا پرسوں یا کچھ دنوں کے بعد ہمارے درمیان ظہور فرمائے. یہ ہماری دعاؤں کا اثر ہوگا. امام زمانہ کے ظہور کے لیے باواز بلند صلوات اللہ علیہ وسلم.